राधा स्वामी दयाल की दया, राधा स्वामी सहाय। सार वचन राधा स्वामी नसर यानी वार्तिक, पहला भाग। खुलासा उपदेश हुजूर राधा स्वामी साहब का वचन। यह जगत नाशमान है और सब असबाब भी इसका नाशमान है। अक्लमंद यानी चतुर मनुष्य वो है कि जिसने इसके कारोबार को अच्छी तरह जांच करके और उसको पानी यानी कल्पित और मिथ्या जानकर इस मनुष्य शरीर को मालिक कुल का भजन सुमरन करके सफल किया, और जो चीजें उस कर्ता ने अपनी दया से इस नरदेही में दी हैं उनसे लाभ उठाकर जौहर बेबहा यानी तत्व वस्तु अनमोल जो कि सूरत है यानी जीवात्मा है, उसको इस स्थान असली पर पहुंचाया। दफा 1। जीवात्मा अर्थात सूरत को रूह कहते हैं, और ये सबसे ऊंचे स्थान यानी सत्य नाम और राधा स्वामी पद से उतरकर इस तन में आकर ठहरी हुई है, और 3 गुण और 5 तत्व और 10 इंद्रिय और मन वगैरह में बंध गई है, और ऐसे बंधन उसके साथ शरीर और उसके संबंधी पदार्थों के बढ़ गए हैं कि उनसे छूटना कठिन हो गया। इसी छूटने को मोक्ष कहते हैं, और बंधन अंतरी 7 इंद्रिय और तत्व और मन वगैरह के हैं, और बंधन बाहरी 7 पदार्थों और कुटुंब और कबीले के हैं। इन दोनों बंधनों में जीवात्मा यानी सूरत ऐसी फंस गई है कि उसको अपने स्थान असली की याद भी जाती रही, और इस कदर मंजिल दूर हो गई कि अब इसका लौटना स्थान असली को बिना मेहर मुर्शिद कामिल यानी सदगुरु पूरे के कठिन हो गया। सिर्फ काम इतना है कि इंसान यानी मनुष्य अपनी सूरत यानी रूह को उसके खजाने और निकास यानी मुकाम सत्य नाम और राधा स्वामी में पहुंचावे, और जब तक ये नहीं होगा तब तक खुशी और रंज और जिस कदर दुख और सुख दुनिया के हैं उनसे छूटना नहीं हो सकता। दफा 2। मतलब और मंशा कुल मतों का, और यही तरीक सब अगले महात्माओं का रहा है कि जिस तरह हो सके रूह यानी सूरत को उसके भंडार में पहुंचाना, और पहुंचा हुआ उसी को कहते हैं जिसने अभ्यास यानी अमल करके अपनी रूह को इस स्थान असली पर पहुंचाया, और कुल बंधन बाहरी और आंतरिक और स्थूल और सूक्ष्म और कारण को तोड़ करके मन को संसारी प्रपंच यानी दुनिया से न्यारा किया। कामिल और आमिल और सच्चे आशिक और प्रेमी और पूरे भक्त और सच्चे ज्ञानी और पूरे साध वही हैं जो अखीर मंजिल पर पहुंच गए, और जो कोई पहुंचे हुओं का जिक्र करते हैं या उनके बचनों को सिर्फ पढ़ते हैं या सुनाते हैं, और आप मंजिल पर नहीं पहुंचे और मंजिल पर पहुंचने का अभ्यास भी नहीं करते हैं, उनका नाम आलिम यानी विद्यावान और वाचक है। दफा 3। जितने आचार्य और महात्मा और अवतार और पैगंबर हर एक मजहब में हुए, वे सब अपने अभ्यास के जोर से अंतर में तरफ मुकाम असली के चले, पर सबके सब धुर स्थान तक नहीं पहुंचे। सो बहुत से तो मंजिल पहली पर
اور کوئی دوسری منزل پر، اور کوئی برلے سعد اور پریمی منزل تیسری تک پہنچے، اور صرف سنت منزل پانچویں یعنی ستیہ نام پر، اور کوئی برلے سنت منزل آٹھویں یعنی رادھا سوامی پد تک پہنچے۔ اسی استھان سے آدم صورت کا تنزل یعنی اتار ہوا ہے، اور وہی صورت جیسے کہ اترتی چلی آئی ویسے ہی اس کا نکاس نیچے کے مقاموں سے یعنی ستیہ لوک وغیرہ سے معلوم ہوا، اور جو اس مقام کے بھی نیچے رہے ان کو اسی مقام سے جہاں تک کہ وہ پہنچے صورت یعنی روح کا نکاس دکھلائی دیا، اور چونکہ ان کو پورے گرو نہیں ملے اس واسطے انہوں نے اسی استھان کو صورت یعنی روح کا بھنڈار اور وہاں کے مالک کو کل نیچے کی رچنا کا مالک اور کرتا ٹھہرا کر اپنے اپنے سنگیوں کو اسی استھان اور وہاں کے مالک کی اپاسنا یعنی پوجا کا اپدیش کیا اور اسی کا عشق اور اعتقاد بنوایا۔ دفعہ 4 اب سمجھنا چاہیے کہ رادھا سوامی پد سب سے اونچا مقام ہے، اور یہی نام کل مالک اور سچے صاحب اور سچے خدا کا ہے، اور اس مقام سے 2 استھان نیچے ستیہ نام کا مقام ہے، جس کو سنتوں نے ستیہ لوک اور سچ کھنڈ اور سار شبد اور ستیہ شبد اور ستیہ نام اور ست پرش کر کے بیان کیا ہے۔ اس سے معلوم ہوگا کہ یہ 2 استھان وشرام سنت اور پرم سنت کے ہیں، اور سنتوں کا درجہ اسی سبب سے سب سے اونچا ہے۔ ان استھانوں پر مایا نہیں ہے اور من بھی نہیں ہے، اور یہ استھان کل نیچے کے استھانوں اور تمام رچنا کے محیط ہیں، یعنی سب رچنا ان کے نیچے اور ان کے گھیر میں ہے۔ رادھا سوامی پد کو اکے اور انام بھی کہتے ہیں، کیونکہ یہی پد اپار اور اننت اور اناد ہے، اور باقی کے سب مقام اسی سے پرگٹ یعنی پیدا ہوئے، اور سچا لامکان جس کو استھان بھی نہیں کہہ سکتے اسی کو کہتے ہیں۔ ڈبہ 5 اب معلوم کرنا چاہیے کہ سادھ اور جنانی اور بھکت اور اوتار اور پیغمبر اور سب مہاتما جو کہ نج استھان پر نہ پہنچے ان کا درجہ سنتوں سے نیچا اور بہت کم ہے، اور چونکہ وہ راہ میں نیارے نیارے استھانوں پر رہ گئے اسی سبب سے نیارے نیارے مت سنسار میں جاری ہو گئے، یعنی جو کوئی جس منزل پر پہنچا اس نے اسی منزل کو آخری مقام اور اسی مالک کو بے انت اور اپار سمجھا اور اسی کی پوجا کا اپدیش کیا، اور سبب اس کا یہ ہے کہ مالک کل نے اپنی قدرت سے ہر ایک استھان کو بطور عکس یعنی چھایا نج استھان کے رچا ہے، اور تھوڑی بہت وہی کیفیت اور حالت کی جو اونچے استھان پر ہے کچھ اسی قسم کی حالت اور کیفیت نیچے کے استھانوں پر بھی پائی جاتی ہے، پر ہر ایک کے استھان کی کیفیت اور حالت اور اس کے قیام یعنی ٹھہراؤ میں بڑا فرق ہے، اور جو رچنا ہر ایک استھان پر دیکھنے میں آتی ہے وہ بھی نیاری نیاری ہے، اور درجے بدرجے لطیف یعنی سوکشم اور وشیش سوکشم اور اتی سوکشم اور پاک یعنی نرمل اور وشیش نرمل اور مہا نرمل ہوتی چلی گئی ہے، مگر یہ حال اسی کو معلوم ہو سکتا ہے جس نے سب استھانوں کی سیر کی ہے، اور نہیں تو جس استھان پر جو پہنچا اس نے اسی استھان کے مالک کے سوروپ اور پرکاش کو دیکھ کر اسی کو بے انت اور بے حد اور خدا اور پرمیشور بتلایا،
اور اس قدر آنند اور سرور اس کو حاصل ہوا کہ ہوش و حواس اس کے سب جاتے رہے اور ایسی حالت مستی اور شوق کی پیدا ہوئی کہ جس کا بیان نہیں ہو سکتا۔